अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, सैयदा तबस्सुम नकवी के चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे 4 ऐसे नबियों के बारे में जो अल्लाह के हुक्म से आज भी ज़िंदा हैं। दोस्तों, आज से करोड़ों साल पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस कायनात को तख्लीक फरमाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के ज़रिए इस कायनात के अंदर इंसानी ज़िंदगी की बुनियाद रखी और इसी तरह अल्लाह ताला ने इस रूह ज़मीन पर बेशुमार कौमों को आबाद फरमाया और इन कौमों की तरफ अपने बेशुमार अंबिया को माबूस फरमाया। हर कौम की तरफ मुख्तलिफ अंबिया इकराम इनकी हदायत के लिए तशरीफ़ लाए, यहाँ तक कि 1,24,000 अंबिया इकराम रूह ज़मीन पर जलवा अफरोज़ हुए और फिर अल्लाह ताला ने अपने प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत का दरवाज़ा बंद कर दिया। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़ातमुल नबीयीन भी कहा जाता है। नाज़रीन, बहुत से अंबिया कराम इस दुनिया में आए और रुखसत हो गए, लेकिन 4 अंबिया कराम ऐसे हैं जो आज भी लोगों की मदद कर रहे हैं। ये 4 अंबिया कराम कौन हैं और अल्लाह ताला ने इनको क्यों अब तक ज़िंदा रखा है, ये हम इस वीडियो में जानते हैं। नाज़रीन, मुख्तलिफ रवायात और हदीस नबवी में 4 ऐसे अंबिया कराम का ज़िक्र मिलता है जो आज भी ज़िंदा हैं। इनमें से पहले नबी जिनका ज़िक्र कुरान मजीद में है वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हैं। अल्लाह ताला सूरह निसा में फरमाते हैं, और इनके इस कहने की वजह से कि हमने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल कर दिया, हालांकि इन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कत्ल नहीं किया और ना ही सूली पर चढ़ाया, मगर इनके लिए किसी को हज़रत ईसा का हम शक्ल बना दिया गया। और बेशक जो लोग हज़रत ईसा के बारे में इख्तलाफ कर रहे हैं वो शक में हैं और इनके पास भी कोई इल्म नहीं, मगर ये लोग गुमान की पैरवी कर रहे हैं। बल्कि हज़रत ईसा को अल्लाह ताला ने आसमान की जानिब उठा लिया, यकीनन वो कत्ल नहीं हुए और बेशक अल्लाह गालिब हिकमत वाला है। अल्लाह ताला ने अपनी हिकमत के ज़रिए हज़रत ईसा को आसमान की जानिब उठा लिया। हदीस नबवी में है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हज़रत ईसा क़यामत के नज़दीक ज़मीन पर तशरीफ़ फरमाएंगे और सुन्नत नबवी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारेंगे और हज़रत ईसा सलीख को तोड़ेंगे और दज्जाल का जड़ से ख़ात्मा करेंगे और इस दुनिया में 7 बरस तक रहेंगे। अल्लाह ताला के दीन की तबलीग फरमाएंगे और इन्हें मदीना की सरजमीन गुंबद खज़रा में दफन किया जाएगा। और जो लोग ये अकीदा रखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मआज़ अल्लाह कत्ल हो गए और सूली पर लटका दिए गए, वो लोग दायरा इस्लाम से खारिज हैं और वो महज कुफ्र कर रहे हैं। नाज़रीन, अब बात करते हैं दूसरे नबी जिनको अल्लाह ताला ने अब तक ज़िंदगी फ़राहम की हुई है, वो हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम हैं। हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम ज़ाहरी तौर पर इस दुनिया में तब तशरीफ़ लाएंगे जब दज्जाल इस दुनिया में ज़ाहिर होगा और दज्जाल अपना फितना इस दुनिया में फैला रहा होगा, दुनिया के लोगों को गुमराह कर रहा होगा। तो इस वक्त हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम लोगों को अल्लाह के दीन की तबलीग करेंगे और नेकी की दावत देंगे। एक दूसरी रवायत में है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा को हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम का किस्सा सुना रहे थे और आपने फरमाया कि हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम का बाप एक बादशाह था और वो इन्हें बादशाहत से नवाजना चाहता था, लेकिन हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम को दुनिया की बादशाहत में कोई दिलचस्पी नहीं थी और आपने अपने बाप की सल्तनत को लेने से इनकार कर दिया। आपने अपने वालिद गिरामी से कहा, मैं दुनिया की सल्तनत नहीं लेना चाहता, और फिर आप जंगलों की तरफ चले गए और वहाँ कोई आपको ना ढूंढ सका और आप इबादत इलाही में मशगूल हो गए। और इसी दौरान आपका गुज़र एक आबे हयात के चश्मे से हुआ। आपने आबे हयात के चश्मे से पानी पिया
اور امر ہو گئے۔ حضرت خضر علیہ السلام کا رہتی دنیا تک زندہ رہنے کا ذکر کئی روایات میں ملتا ہے۔ حضرت انس نے ایک روایت ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ظاہری انتقال ہوا تو ایک بزرگ سارے مجمع سے ہوتا ہوا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جسم اطہر کے پاس آ کر رک گیا، اور اس شخص نے کچھ پڑھا اور واپس چل دیا۔ تو اس کے جانے کے بعد وہاں موجود صحابہ کرام نے پوچھا یہ کون تھا؟ تو اس مجمع میں سے کسی کو بھی اس شخص کے بارے میں معلوم نہیں تھا۔ تو اس وقت حضرت علی علیہ السلام بولے کہ میں اس شخص کو جانتا ہوں، یہ حضرت خضر علیہ السلام ہے۔ حضرت خضر علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے مصیبت زدہ لوگوں کی رہنمائی فرماتے ہیں اور لوگوں کو اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پر عمل کرنے کا حکم دیتے ہیں، اور آپ بہت ہی نیک اور خدا ترس انسان ہیں۔ بعض روایات میں یہ بھی ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام کا ذکر حضرت ذوالقرنین علیہ السلام کے ساتھ ہوتا ہے۔ ناظرین، حضرت عیسیٰ اور حضرت خضر کے بعد تیسرے نبی جن کے زندہ ہونے کا ذکر قرآن مجید میں موجود ہے وہ حضرت الیاس علیہ السلام ہے۔ جس طرح کے تفاسیر میں بیان کیا گیا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام کو ایک نورانی گھوڑے پر بٹھا کر آسمان کی طرف لے جایا گیا۔ اس بات کا ذکر حضرت انس رضی اللہ عنہ ایک روایت میں کرتے ہیں کہ میں اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک پہاڑ سے گزر رہے تھے، اور وہاں سے گزرتے ہوئے ایک آواز آئی کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنا دے۔ یہ آواز جیسے ہی اللہ کے نبی کے پاس پہنچی، مجھے حکم دیا کہ اے انس، اس آواز کا پتہ کرو کہ کہاں سے آ رہی ہے اور یہ کون شخص ہے۔ حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ میں جب پہاڑ کے اندر گیا تو میں نے دیکھا ایک سفید پوش بزرگ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف ہیں، اور جب اس شخص نے مجھے دیکھا تو کہا کہ کیا تو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صحابی ہے؟ تو حضرت انس نے کہا جی ہاں۔ اس بزرگ نے کہا میرا سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچا دو اور ان سے عرض کرنا کہ الیاس آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ میں واپس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور حضرت الیاس کا سلام پیش کیا اور پیغام گوشگوار کیا، تو آپ نے مجھے اپنے ساتھ لیا اور حضرت الیاس کے پاس پہنچے۔ میں ان سے کچھ دور کھڑا ہو گیا۔ حضرت الیاس اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کافی دیر تک آپس میں گفتگو کرتے رہے، اور پھر میں نے دیکھا کہ اس دوران ان پر آسمان کی طرف سے کھانا نازل ہو رہا ہے۔ اس وقت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے بھی اپنے پاس بلایا، اور اس طرح ہم تینوں نے مل کر کھانا کھایا۔ کھانا ختم ہوا تو میں نے دیکھا کہ ایک سفید پرندہ آسمان سے نیچے کی طرف آ رہا ہے، اور وہ پرندہ حضرت الیاس کے پاس آ گیا ہے۔ حضرت الیاس حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت طلب کی اور آسمان کی طرف دوبارہ روانہ ہو گئے۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ حضرت الیاس علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام ہر ماہ رمضان میں بیت المقدس میں تشریف لے جاتے ہیں اور وہاں پر روزے رکھتے ہیں اور حج کے موقع پر حج بھی ادا کرتے ہیں۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں چوتھے نبی حضرت ادریس علیہ السلام کے زندہ ہونے کے متعلق۔ حضرت ادریس علیہ السلام کے زندہ ہونے کا ذکر بھی قرآن مجید میں ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ مریم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ وہ ایک نیک اور پرہیزگار نبی تھے، اور اللہ تعالیٰ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو جنت میں اٹھا لیا۔ پیارے ناظرین، معراج کی رات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے بھی ہوئی تھی۔
اور بعض روایات میں یہ ذکر ملتا ہے کہ حضرت ادریس علیہ السلام زمین کی سیر و سیاحت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے ذکر میں مشغول رہتے ہیں۔ حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ حضرت ادریس ایک درزی کا کام کیا کرتے تھے، اپنے کام کے ساتھ ساتھ وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر بھی کرتے تھے۔ حضرت ادریس کی نیکیاں زمین پر رہنے والے ہر شخص سے زیادہ ہو جاتی تھیں اور آپ کی نیکیاں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جمع ہو جایا کرتی تھیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام کو اس طرح آسمان کی جانب زندہ اٹھا لیا گیا۔ دوسری روایات میں ملتا ہے کہ ایک بار ملک الموت حضرت ادریس علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو حضرت ادریس علیہ السلام نے انہیں کہا کہ مجھے موت کا ذائقہ چکھنا ہے، تو آپ کے کہنے پر ملک الموت نے آپ کی جان نکال لی اور اللہ کے حکم سے دوبارہ آپ کو زندہ کر دیا۔ آپ نے کہا کہ میں دوزخ اور جنت کو دیکھنا چاہتا ہوں، تو فرشتے نے آپ کو دوزخ دکھائی اور جنت کی سیر بھی کروائی اور پھر اللہ کے حکم سے آپ کو جنت میں داخل کر دیا۔ تو حضرت ادریس نے کہا میں اب یہیں رہنا پسند کروں گا، تو انہیں جنت میں ہی رہنے دیا گیا۔ سبحان اللہ۔ تو پیارے حضرت ادریس علیہ السلام وہ چوتھے نبی ہیں جو آج بھی جنت میں زندہ ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ اپنے نیک اور پیارے بندوں کے وسیلے سے ہماری مغفرت فرمائے اور ہمیں حقیقی معرفت نصیب فرمائے۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔